اسلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں کہ آپ انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح خیریت سے ہوں گے۔ اچھا تو دوستو، آج جو رشتہ ہے جس کی تفصیل میں آپ کو بتاؤں گی وہ ایک فیمیل کا رشتہ ہے، لیکن اس سے پہلے آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ پلیز آپ چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، ویڈیوز کو لائک کیا کریں اور ویڈیوز کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولا کریں۔ اچھا تو دوستو، چلیے چلتے ہیں آج کے رشتے کی تفصیل کی جانب۔ لڑکی کا نام دوستو نورین ہے، لاہور کی یہ رہائشی ہے، ماشاءاللہ سے پڑھی لکھی ہے، سلیقہ مند ہے، پر اس کو ڈھنگ کا رشتہ نہیں مل رہا۔ اس کا کہنا ہے کہ اگر کوئی ڈھنگ کا رشتہ ملے تو میں شادی کر لوں۔ بہت اچھی لڑکی ہے دوستو، اس کا تعلق جو ہے مڈل کلاس فیملی سے ہے۔ اس کی ایج دوستو تقریباً 28 سال ہے، ماشاءاللہ سے پڑھی لکھی ہے، گھر کے بھی کام کر سکتی ہے، سلیقہ مند ہے، باشعور ہے، لیکن اس کو اس کے باوجود اچھا اور ڈھنگ کا رشتہ نہیں مل رہا، اس لیے اس نے سپر ڈیلی نیوز چینل پہ اپنے رشتے کا ایڈ دیا ہے تاکہ اس چینل کے تھرو کوئی اچھے سے اچھا ڈھنگ کا رشتہ ملے تو میں شادی کر لوں۔ اس کا دوستو کہنا ہے کہ چاہے پاکستان میں رشتہ ملے یا پاکستان کے باہر تو مجھے منظور ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی اس لڑکی کو پسند کرتا ہے تو دوستو ضرور رابطہ کیجیے گا، لیکن آپ ہیں اگر پاکستانی باہر ہیں یا پاکستان میں ہیں لیکن پاکستانی ہیں تو پلیز ضرور رابطہ کیجیے گا، اور پلیز چینل کو جو ہے ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیوز کو لائک بھی کیا کریں اور ویڈیوز کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولا کریں۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔